بال گیلے نہیں ہوئے یا وہ گیلے نہیں ہوئے؟ میرے خیال میں آج کل میک اپ سے ہی سب کچھ ہوتا ہے. بالکل یہ بات بھی ہے کہ آپ چائنا میں ہیں جہاں پہ ہر چیز کا سولوشن موجود ہے. بالکل ظاہر بات ہے. واٹر پروف ہوگی کیپ, اس وجہ سے نہیں گیا ہوگا پانی. کیسے پوسیبل ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں آپ کو اس کا جواب آتا ہوگا. کامن سینس والا سوال ہے, کامن سینس والا سوال ہے. جا سکتا ہے لیکن کچھ کیپ ہے جس پہ نہیں جاتا ہے پانی. السلام علیکم ناظرین, ویژن ٹی وی کے ساتھ میں ہوں سدرا ستی. آج ہم موجود ہیں یہاں F7 میں. یہاں پر ہم لوگوں سے کامن سینس سے ریلیٹڈ ایک سوال کریں گے. دیکھتے ہیں یہاں پر لوگوں کی سینس آف ہیومر کیسا ہے, اس سوال کا جواب کتنا پتا ہے, اور اگر آپ کو بھی اس سوال کا جواب پتا ہے تو نیچے کامن سیکشن میں رپلائی کرنا نہ بھولیے گا. کیا نام ہے آپ کا؟ کیا کرتے ہیں آپ؟ میں گولڈ کا کام کرتا ہوں. کیا نام ہے آپ کا؟ اسد عباسی جی. فرزانہ ملک, کیا کرتی ہیں آپ؟ میں ورکر, جاب ورکر, پروفیشنل ہوں. سنے آ رہے ہیں آج کل سونے کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمان پہ پہنچی ہوئی ہیں, تو خوب کما رہے ہوں گے آپ. بکس کا کام کرتے ہیں. پھر تو آپ خاصا جو ہے وہ اچھا سینس آف ہیومر رکھتے ہوں گے, خاصی آپ کی کامن سینس اچھی ہوگی, کیوں صحیح کہہ رہی ہوں آپ؟ نہیں کوئی اتنا ادارہ بھی اچھی نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ وی گڈ مینجڈ. آپ کا جو عقل ہے وہ کتنی جو ہے وہ تیز ہے, اور آپ سوال کا جواب کیسے دیتی ہیں؟ بٹ آپ ٹیم لیڈ کر رہے ہیں تو دیٹ مینس آپ واقعی عقل مند ہوں گے. ٹی وی تو دیکھتی ہوں گی آپ, وہ تو ہابی ہے. ایک شخص بارش میں بغیر چھتری کے باہر گیا مگر اس کے بال گیلے نہیں ہوئے, کیوں؟ کیپ پہنا ہوگا. Are you sure? Of course. ایک شخص جو ہے وہ بغیر چھتری کے بارش میں باہر گیا. مگر اس کے بال نہیں بھیگے, کیوں؟ ایک شخص بغیر چھتری کے باہر گیا بارش میں. بغیر چھتری کے باہر گیا تھا مگر اس کے بال گیلے نہیں ہوئے, کیوں؟ ایک شخص بارش میں بغیر چھتری کے گیا لیکن اس کے بال گیلے نہیں ہوئے. کیسے پوسیبل ہو سکتا ہے؟ کیپ کے, ظاہر بات ہے بال کیپ کے نیچے ہوں گے. لیکن کیپ تو اس سے پانی نہیں جا سکتا اندر. تو جا سکتا ہے لیکن کچھ کیپ ہے جس میں نہیں جاتا ہے پانی. بارش میں بغیر چھتری کے باہر گیا مگر اس کے بال گیلے نہیں ہوئے, کیوں؟ سوچیں تھوڑا سا اور, دماغ پہ زور ڈالیں. اتنی جلدی گیو اپ میں آپ کو کرنے نہیں دوں. جو گنجا ہوگا اسی کے بال نہیں گیلے ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے آپ نے, بالکل گنجا تھا. امید کرتی ہوں آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہے, اس لیے آپ لائک, کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.